एपिसोड 13। उधर कबायली गांव में जिरगे की नौबत आने से पहले ही सरदार फरासत अली खान के खूंखार गुंडे भूखे गिद्धों की माने जहादात पर टूट पड़े थे। उन्होंने इतनी तेजी से हमला किया था कि जहादात और सोनू सुबह का नाश्ता भी नहीं कर सके थे। रात के वक्त सिकंदर और उसके साथियों को जहानों वासिल करने के बाद वो दोनों मुतमईन होकर सो गए थे। जिरगे का सोचकर उन्होंने वहां से लाशें भी नहीं हटवाई थी। जहादात को सरदार फरासत की तरफ से वैसे भी किसी खास रद्दमल की कमी तवक्को थी, क्योंकि वो उसे एक बहादुर और बाउसूल शख्स समझता था। लेकिन जब सुबह सूरज तुलू होने से पहले ही कुछ मुसल्ला गुंडों ने सोनू के मकान पर चढ़ाई कर दी, तो जहादात की सारी खुशफहमी दूर हो गई। जैसे वो एक आला ज़र्फ इंसान समझकर मुतमईन था, वो तो एक आम सा गुंडा निकला। वो तो शुक्र था कि वो जिस कमरे में सोए हुए थे, उसका दरवाज़ा कैसी मजबूत और मोटी लकड़ी से बनाया गया था जिससे गोली नहीं गुजर सकती थी। वो गोलियों और ललकारों की आवाज़ सुनकर ही तो जागे थे। जागते ही जहादात को किसी गड़बड़ का एहसास हुआ था। वो फौरन गन की तरफ लपका। गन उठाकर उसने सेफ्टी कैच हटाया और फिर सहमे हुए सोनू से मुखातिब हुआ। मैं बाहर निकलता हूँ, तुम यहाँ दरवाजे पर पोजीशन संभाल लो, लेकिन अपनी जान खतरे में डालने की कोई जरूरत नहीं है। खतरे के वक्त तुम बिला झिझक अंदर से दरवाजा बंद कर देना। मेरा इंतजार बिल्कुल मत करना, मैं अपनी हिफाजत करना जानता हूँ। तुम पागल तो नहीं हो गए हो? वो तुम्हारा नाम ले लेकर बाहर से अंधाधुंध फायरिंग कर रहे हैं। क्या खुदकुशी करने का इरादा है? तुम्हें देखते वो गोलियों से भून डालेंगे। तो फिर इन हालात में हमें क्या करना चाहिए? कि लकड़ी का दरवाजा कब तक उन्हें रोक पाएगा? फायरिंग और नारों की आवाज सुनकर तो उनकी तादाद दर्जन भर लगती है। मुझे उम्मीद नहीं कि मैं उन्हें। बाहर निकल खंजीर का बच्चा, आज हम तुम्हारा टुकड़ा टुकड़ा कर देगा। अचानक बाहर से एक चीखती हुई आवाज आई। बोलने वाला कोई कबायली था और पश्तो लहजे में उर्दू बोल रहा था। सोनू ने जवाब देने के लिए मुंह खोलने की कोशिश की, लेकिन जहादात ने होठों पर उंगली रखकर उसे चुप रहने का इशारा किया। इसी अवस्था में कमरे के दरवाजे पर किसी ने ब्रस्ट मारा, मगर मजबूत और गैर मामूली मोटाई वाले दरवाजे से कोई गोली ना गुजर सकी। हमें यहाँ से निकलना होगा सोनू। फायरिंग की आवाज से पता चल रहा है कि उनके पास खुदकार हथियार है। दस्ती बम के इम्कान को भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। ऐसा ना हो कि ये कमरा हमारे लिए मकबरा बन जाए। और अभी उसकी बात अधूरी थी कि बाहर से दोबारा उसी कबायली की आवाज सुनाई दी। और जहादात, तू किधर छुपा हुआ है? मर्द का बच्चा तो बाहर निकल, वरना हम पूरे घर को आग लगा देगा। जादाद ने तेजी से हरकत करते हुए एक चारपाई को उस दीवार के साथ उमूदन खड़ा कर दिया जिसमें कमरे का इकलौता रोशनदान लगा था। इसे पकड़ के रखो, मैं किसी तरह उनकी तादाद मालूम करना चाहता हूँ। सोनू ने फौरन चारपाई को थाम लिया। दूसरे लम्हे वो चारपाई पर चढ़कर रोशनदान से बाहर झांक रहा था। खौफनाक शक्लों वाले 6-7 गुंडे गैजो गजब के आलम में सामने सहन में टहल रहे थे। वो सब के सब आतशी हथियारों से मुसल्लह थे। क्या वो नजर आ रहे हैं? कितने लोग हैं? यहाँ से तो सिर्फ 6-7 ही नजर आ रहे हैं, लेकिन उनकी तादाद ज्यादा भी हो सकती है। मुकाबला किए बगैर हम उनका घेरा नहीं तोड़ सकते। अचानक जादाद खामोश हो गया, और उसकी ये खामोशी बेसबब नहीं थी। हमलावरों का एक साथी कंधे पर कैन उठाए तकरीबन दौड़ने के से अंदाज में अपने साथियों के पास पहुंच चुका था। उसे देखते उनके जोश में इजाफा हो चुका था। कैन में पेट्रोल या फिर मिट्टी का तेल था। बहरकैफ उसने रिस्क लेने का फैसला कर लिया था। कैन बदस्तूर उस शख्स ने उठा रखा था और बाकी लोग उसे तकरीबन घेरे हुए खड़े थे। वो ऊंची आवाज में बातें कर रहे थे, लेकिन जहादात के पल्ले कुछ नहीं पड़ रहा था। वो पश्तो में ना जाने कौन सी बकवास कर रहे थे। ताहम पश्तो जुबान के चंद एक अल्फाज जो वो समझता था, उससे वो अंदाजा लगा चुका था कि वो कमरे के दरवाजे को आग लगाना चाहते हैं। वो पेट्रोल ले आए हैं। यह हमारे लिए कमरे से निकलने का बेहतरीन मौका है। मैं पेट्रोल वाले कैन को निशाना बनाता हूँ, तो मेरे पीछे बाहर निकलने के लिए तैयार रहना। हो सकता है कमरे के अकब में अभी तक सीढ़ी मौजूद हो और हम छत वाले मोर्चों तक पहुंचने में कामयाब हो जाए। मैं तैयार हूँ, लेकिन क्या? कमरे के अकब में सीढ़ी ना हुई तो क्या होगा? हम अकवी दीवार फांद कर बाहर निकलने की कोशिश करेंगे। इस वक्त घबराने के बजाय हिम्मत से काम लेने की जरूरत है सोनू। अगर हम कमरों के अकवी जाने पहुंचने में कामयाब हो गए, तो फिर हमें दीवार फाड़ने की जरूरत पेश नहीं आएगी। वहां अकवी दीवार में पानी की निकासी वाली कुशादा मोरी मौजूद है। हम जैसी आम जिसामत रखने वाला कोई भी शख्स बआसानी मोरी से गुजर सकता है। सोनू पहली बार पुरजोश आवाज में बोला, ठीक है, हम उसी मोरी से निकलने की कोशिश करेंगे। इतना कहकर जादाद हमलावरों की तरफ मुतवज्जो हो गया। वो अब कैन उठाए मोहतात अंदाज में आगे बढ़ने लगे थे। गालिबन सरदार फरासत ने उन्हें अच्छी तरह समझा बुझा कर भेजा था कि जादाद से बहुत ज्यादा मोहतात रहने की जरूरत है। उसकी चालाकी और चुस्ती में कोई शुबा नहीं है। जादाद के हाथ में वही सिकंदर वाली खुदकार गन थी। सेफ्टी कैच पहले से हटा हुआ था। उसने जल्दी से गन को सिंगल से ब्रस्ट पर रखा और फिर उसका दहाना रोशनदान में फिट कर दिया। अब कैन वाले आदमी समेत तकरीबन 4 आदमी उसके निशाने पर थे।
उसने ट्रिगर पर उंगली रखकर हरकत दी तो खुदकार गन लर्जी और तड़ तड़ की आवाज के साथ ही कैन वाला शख्स उछलकर पुश्त के बल गिर पड़ा। दो तीन गोलियां कैन को फाड़ती हुई गुजर गई थी और पेट्रोल ने आग पकड़ ली थी। दो आदमियों को उसने दीवाना वार सहन में चकराते देखा। उनके कपड़ों ने आग पकड़ ली थी और वो बुरी तरह चिल्ला रहे थे। उसने तेजी से एक ब्रस्ट मजीद मारा और चारपाई से नीचे कूद कर आ गया। सहन में चीखों पुकार और दौड़ते हुए कदमों की आवाजें गूंज रही थी। गन को दोबारा ब्रश से सिंगल पर एडजस्ट करते हुए उसने जल्दी से आगे बढ़कर दरवाजे की कुंडी खोल दी। जल्दी करो, इस वक्त उन्हें अपनी पड़ी हुई है, उनके संभलने से पहले हमें यहाँ से निकलना है, वो चिल्लाकर सोनू से बोला। इतना कहकर उसने दरवाजा खोला और जस्ट लगाकर बाहर निकल गया। सोनू ने भी उसकी तकलीद की थी। हमलावर अपने साथियों के कपड़ों में लगी हुई आग बुझाने में मसरूफ थे, इसलिए फौरी तौर पर उनके फरार से आगा न हो सके। ताहम जब वो दोनों कमरे के कोने तक पहुंचकर अकबी जाने मुड़ने लगे तो उन्हें अपने अकब में चिल्लाती हुई आवाज सुनाई दी। वो जा रहे हैं कुत्ते के बच्चे। आवाज के साथ ही उन्हें गोलियों की तड़तड़ाहट सुनाई दी थी, मगर उस वक्त तक वो कमरे के साइड में घूम चुके थे, इसलिए गोलियों से महफूज रहे थे। वो सामने झाड़ियों के अंदर है मोरी, जल्दी करो, वो पीछे आ रहे हैं। इतना कहकर सोनू अंधाधुंध खुद रौ झाड़ियों की तरफ भागा। जहादात ने एक नजर झाड़ियों पर डाली और मोहतात अंदाज में उल्टे कदमों झाड़ियों की तरफ बढ़ने लगा। उसकी निगाहें सर्च लाइट की तरह सामने और दाएं बाएं घूम रही थी। अपना अकब उसने सोनू पर छोड़ दिया था। उसे ज्यादा खतरा कोने के कमरे की जानिब से था। अकबी रास्ता उसी कोने से गुजरता था, इसलिए इम्कान यही था कि ताक़ुब करने वाले उसी रास्ते से आएंगे। मान कमरे के कोने से एक सर नमूदार हुआ और उसने एक सेकंड में फायर झोंक दिया। पीछे आने वाला गोली की जद से बच निकला था, वरना उसकी चीख जहादात की समातों तक लाजमी पहुंची होती। उसने उसी जानिब दो तीन मजीद फायर की और फिर एकदम पलट कर झाड़ियों में पोशीदा मोरी की तरफ दौड़ लगा दी। एहतियातन वो जिग जैग बनाते हुए भाग रहा था। झाड़ियों से भी वो चंद कदम दूरी था कि अचानक उसके अकब में दो तीन राइफलें बैक वक्त गरजी। एक सेकंड के हजारवें हिस्से में उसके पैरों ने जमीन छोड़ दी और वो तकरीबन उड़ता हुआ झाड़ियों में जा गिरा। गोलियों की जद से तो वो महफूज रहा था, ताहम खारदार झाड़ियों ने उसकी अच्छी खासी मिजाज पुरसी कर ली थी। अगर छलांग लगाते वक्त उसने चेहरे पर बाजू की आड़ ना बना ली होती तो एन मुमकिन था कि उसका चेहरा भी कांटों की जद से महफूज ना रहता। जिस्म पर उसे अच्छे खासे कांटे लगे थे, मगर इस कड़े वक्त में कांटों की चुभन की परवाह किसे थी। मौत अपना खूनी जबड़ा खोले उसके ताक़ुब में थी, और जब मौत ताक़ुब में हो तो इंसान रास्ते की दुश्वारियों को पसे पुश डाल देता है। उसने भी झटके से अपना उलझा हुआ दामन कांटों से छोड़ाया और नजरें मोरी की सिमत में दौड़ाई। ऐसे वक्त में उसे सोनू की सरसराती आवाज सुनाई दी। थोड़ा सा दाएं होकर आगे बढ़ो जादाद, मोरी बिल्कुल सामने ही है। वो आवाज की सिमत तेजी से आगे बढ़ा और फिर उसे चंद कदमों के फासले पर दीवार के साथ मोरी नजर आ गई। मोरी के ऐन सामने दूसरी तरफ सोनू बैठा झांक रहा था। जल्दी करो, गन मुझे दे दो। जायदाद ने तेजी से उसको गन थमाई और जमीन पर लेटकर कोहनियों के बल सरकता हुआ मोरी में से गुजरने लगा। एन उसी वक्त किसी ने झाड़ियों में ब्रस्ट मारा, लेकिन गोलियां ऊपर दीवार में लगी थी। अगर ब्रस्ट जरा सा भी नीचे लगता तो जहादात की पुष्ट छलनी हो जाती। यही झाड़ियों में छुपे में, कोई चिल्लाकर बोला। फिर इससे पहले कि दोबारा फायरिंग होती, वो मोरी से बाहर निकल गया। सोनू के हाथ से गन लेने के बाद उसने अतराफ में निगाहें घुमाई। कोई मुश्तबा आदमी नजर न आया, ताहम दीवार की दूसरी जानिब झाड़ियों में खलबली मची हुई थी। पुरजोश और झंझलाई हुई मिली जुली आवाजें सुनाई दे रही थीं। शायद उन्हें मोरी नजर आ गई थी। अब वहां एक पल के लिए भी रुकना उनके लिए खतरनाक साबित हो सकता था। बाएं हाथ एक खुली गली गांव से सीधी बाहर निकलती थी। वो दोनों आगे पीछे दौड़ते हुए गली में दाखिल होकर आगे बढ़ने लगे। गली खाली पड़ी थी। उस कबायली गांव में जिंदगी अभी पूरी तरह बेदार नहीं हुई थी। शायद उसका सबब यह था कि मौसम सर्दियों का था और लोग दिन चढ़े ही घरों से बाहर निकला करते थे। वो बिना किसी खतरे का सामना किए गली के सिरे तक पहुंच गए। वहां से कई रास्ते मुख्तलिफ अतराफ में निकल रहे थे और हर रास्ता पथरीला था। गांव को चारों तरफ से छोटी बड़ी पहाड़ियों ने घेर रखा था। ये एक प्याला नुमा वादी थी। सब्जे के नाम पर वहां पहाड़ी पौधे और झाड़ियां बकसरत फैली हुई थी। कहीं कहीं हमवार जमीन का भी कोई न कोई कता नजर आ जाता था, जिसमें फसल के नाम पर हाथ हाथ भर सब्जा मौजूद था। सामने वाला रास्ता कदरे कुशादा था। ये नाहमवार रास्ता लहराता बल खाता दूर पहाड़ियों में गायब हो रहा था। यकीनन ये कुशादा रास्ता किसी मंजिल का पता देता था। उन्होंने एक लम्हे में फैसला किया और फिर उसी कुशादा रास्ते पर दौड़ते हुए आगे बढ़ने लगे। अभी उन्होंने थोड़ा ही फासला तय किया था कि उन्हें अचानक अपने अकब में किसी गाड़ी की आवाज़ आई। जहादात ने भागते हुए पलटकर पीछे देखा तो उसकी निगाह एक खुली छत की जीप पर पड़ी, जो गली से निकलकर तेजी से उनकी तरफ बढ़ रही थी। जीप को देखकर उन्होंने हत्तुल मकतूर अपनी रफ्तार तेज कर दी। लम्हे भर को तो उन्हें यूं लगा जैसे उनकी पूरी ताकत कदमों में सिमट आई हो। उनके सांस लगातार दौड़ने की वजह से फूले हुए थे। जीप लम्हा ब लम्हा उनके नजदीक पहुंचती जा रही थी।
कन्नी कतरा कर वो दाएं बाएं जाने से भी कासिर थे, क्योंकि इस वक्त जहां वो दौड़ रहे थे वहां वो सड़क नुमा रास्ता संगलाख चट्टानों को काटकर बनाया गया था। उनके दाएं बाएं उमूदी चट्टानें थीं जिनकी ऊंचाई किसी भी तरह 30-40 फुट से कम ना थी। ऐसे में वो सिर्फ अपने कदमों पर इन्हिसार करते हुए दौड़ने पर मजबूर थे। जायदाद के साथ अगर सोनू ना होता तो शायद वो अपनी जान की परवाह ना करते हुए ताक़ुब करने वालों से भिड़ जाता और अपनी जान देने से पहले उनमें से कई एक लोगों को लाजमन जहन्नुम रसीद कर जाता। दौड़ते हुए वो एक मोड़ के करीब पहुंच गए, मगर इसी दौरान जीप भी तकरीबन उनके सरों पर पहुंच गई थी। मोड़ देखकर उन्हें बच निकलने की उम्मीद बन गई। दूसरे लम्हे उन दोनों के कदमों में जैसे पर लग गए। लेकिन अक्सर ऐसा नहीं होता जैसा इंसान सोचता है, और इसी का नाम तकदीर है। वो तदबीर से तकदीर को मात देने की कोशिश करता है, मगर नाकामी उसके गले का तौक बन जाती है। वो दोनों भी कामयाबी की धुन में अंधाधुंध भाग रहे थे। ऐसे में वो तकदीर को भूल गए थे जो मोड़ के दूसरी तरफ उनके इरादे को शिकस्त देने के लिए बैठी हुई थी। जैसे ही वो मोड़ मुड़कर दूसरी जानिब पहुंचे, एकदम ठिठक गए। चंद कदमों के फासले पर रास्ते के ऐन दरमियान में एक जीप खड़ी हुई थी। जीप के बोनट पर एक ग्रांडेल शख्स बिल्कुल फिल्मी अंदाज में बैठा था। उसने हाथ में खतरनाक किस्म की गन पकड़ी थी। शक्ल सूरत से वो छटा हुआ बदमाश नजर आ रहा था। उसके लबों पर तमस्कराना मुस्कुराहट रेंग रही थी, और हुलिया कुछ ऐसा था कि लम्हे भर को तो वो मुतहिर रह गए। उसके सर पर उस तरह फिरा हुआ था, बिल्कुल अंडे की तरह साफ था उसका सर। चेहरा भी कुछ ऐसा ही था, सिवाय भवों के वहां बाल नदारत थे। पैंट शर्ट के साथ उसने स्याह रंग का काला कोट पहना था। पैरों में भी स्याह रंग के लॉन्ग शूज थे। उसकी छोटी छोटी गोल आंखें सांप की आंखों से मुशाबा थी, और वो कुछ अजीब तमस्कराना अंदाज में जहादात को घूर रहा था। इसी दौरान पिछली जीप भी उनके अकब में पहुंचकर कुछ फासले पर रुक गई। जीप से छलांगे लगाते हुए 6 मुसल्लह अफराद नीचे उतरे और उन दोनों पर राइफलें तानकर खड़े हो गए। खिंसिर का बच्चा, हमसे भागता है, आज हम तुम्हारा कोपड़ा तोड़ देगा। पश्तो लहजे में उर्दू बोलने वाला गरजा। उसने एकदम गन सीधी कर ली थी। नहीं। सामने वाली जीप के बोनट पर बैठा हुआ गंजा उछलकर नीचे उतरा। कोई गोली नहीं चलाएगा, खान जी ने इसको जिंदा लाने का हुक्म दिया है। खान जी से उसकी मुराद सरदार फरासत अली था। जीप के बोनट से उतरने के बाद पहली बार जायदाद ने उसके कदो कामत पर नजर डाली। वो किसी भी तरह 6.5 फुट की कामत से कम ना था। आम कामत का कोई भी शख्स उसके सामने आकर एहसास कमतरी में मुब्तला हो जाता था। रंगीली उर्दू बोलने वाले कबायली को झड़कने के बाद वो जहादात से बोला, वेलकम, खुशामदीद। जी आया हूँ मिस्टर जहादात उर्फ मफरूर सोल्जर। कौन हो तुम? यूं हमारा रास्ता रुकने का क्या मतलब है तुम्हारा? जहादात ने अक्खड़ लहजे में जुबान खोली। तुम्हारे परिस्तार, तुम्हारे मेजबान, आइए जीप में तशरीफ रखिए। कोई तुम्हारा शिद्दत से मुंतजर है, और अगर मैं इनकार कर दूं तो मैं तुम्हारे साथी को गोली नहीं मारूंगा, बल्कि इसका सर उतार कर इस संगला जमीन पर उसके साथ फुटबॉल खेलूंगा। वो बेल्ट में अरसवा खंजर निकालते हुए बोला। वो अजीब ठंडे मिजाज का आदमी था। लगता था गुस्सा उसे कभी छू के नहीं गुजरा। जहादात अच्छी तरह जानता था कि ऐसे मिजाज के आदमी हकीकतन कितने खतरनाक होते हैं। सोनू के साथ ने उसे वक्ती तौर पर हथियार डालने पर मजबूर कर दिया था। ताहम चंद लम्हे सोचने के बाद वो गोया हुआ। देखो, तुम जो कोई भी हो, मैं जो कोई नहीं हूँ। मेरा नाम मूसा खान है। तुम बखुशी मुझे मेरे नाम से पुकार सकते हो। मूसा खान? जहादात ने कदरे मुताहिर अंदाज में उसका नाम दोहराया। चौंकने की जरूरत नहीं, मेरी माँ कबायली थी। बहरहाल, तुम्हारा अंदाजा ठीक है, मेरा ताल्लुक जनूबी पंजाब से है। उसका जवाब सुनकर जहादात ने गहरी सांस ली। कमबख्त सोचे पढ़ने में माहिर था, एक नज़र में दिल का हाल भांप लेता था। उसका नाम सुनकर वाकई जहादात एक पल के लिए चौंका था, क्योंकि अपने लबो लहजे में वो मुकम्मल पंजाबी नजर आता था, जबकि नाम खालिस पठानों वाला था। ठीक है मिस्टर मूसा खान, मैं तुम्हारे साथ चलने को तैयार हूँ, मगर मेरी एक शर्त है। मूसा खान ने आज तक शर्तों पर कोई भी मामला तय नहीं किया, लेकिन बहरहाल तुम एक बहादुर इंसान हो और मैं बहादुरों का कदरदान हूँ, इसलिए शर्त बताओ अपनी। हो सकता है मेरे लिए काबिल कबूल हो। मेरे साथी को जाने दो, ये बिल्कुल बेकसूर है, इसने कोई जुर्म नहीं किया, बस मुझे पनाह देकर फंस गया बेचारा। मुझे मंजूर है, इसका हमने कौन सा अचार डालना है। अब तुम ऐसा करो कि गैर मुसल्लह होकर जीप में बैठ जाओ, लेकिन इतना ख्याल रहे कि हथियार के नाम पर तुम्हारे पास एक ब्लेड तक नहीं रहना चाहिए। दरअसल मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे साथी के जाने के बाद तुम पर हीरो बनने का भूत सवार हो जाए और कोई बेचारा अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठे। कोई बेचारा पर उसने जुमाने अंदाज में जोर दिया था और वाज़ेह तौर पर जहादात की तरफ इशारा किया था।
اس کے اس تمسخرانہ انداز نے ایک لمحے کے لیے جہادات کو کوئی انتہائی قدم اٹھانے کے لیے مجبور کیا، مگر دوسرے لمحے اس نے دل میں بھڑکنے والے شعلے کو صبر کا پانی ڈال کر بجھا دیا۔ اسے سونو کی زیادہ فکر تھی۔ اس نے چپ چاپ گن اور ریوالور موسیٰ خان کے حوالے کر دیے۔ چلو، میں تیار ہوں تمہارے خان جی کے پاس جانے کے لیے۔ جہادات نے خان جی پر بالکل اسی انداز میں زور دیا تھا جس طرح موسیٰ خان نے کوئی بیچارہ پر دیا تھا۔ بہت خوب، مجھے تمہارا انداز پسند آیا۔ اب ذرا پنڈلی کے ساتھ بندھا ہوا خنجر بھی میرے حوالے کر دو تاکہ میں تمہاری شرط پر عمل درآمد کر سکوں۔ وہ جہادات کی توقع سے زیادہ عیار تھا، اس لیے اس بار چونکنے کے بجائے اس نے جھک کر شلوار کا پائچہ اوپر کیا اور خنجر نکال کر موسیٰ خان کے قدموں میں پھینک دیا۔ اب آئے گا مزہ تمہاری شرط پوری کرتے ہوئے۔ اس کا لہجہ بتلا ہوا تھا۔ جہادات کو اچانک ہی خطرے کا احساس ہوا تھا۔ موسیٰ خان نے چالاکی اور دھوکے سے اس کو غیر مسلح کر دیا تھا۔ سونو کو پہلے ہی موسیٰ خان کے ساتھ ہی غیر مسلح کر چکے تھے۔ موسیٰ خان کے بدلے ہوئے تیور دیکھ کر جہادات نے کچھ کہنے کی کوشش کی، لیکن موسیٰ خان نے ہاتھ کے اشارے سے منع کر دیا۔ بس، اب ہم نہیں بلکہ ہمارے ہتھیار بولیں گے۔ اتنا کہہ کر اس نے گن سیدھی کر لی اور جہادات نے چند قدموں کے فاصلے پر کھڑی ہوئی جیپ کی طرف چھلانگ لگا دی۔ ایسے میں شاید وہ اپنے دوست سونو کو یکسر فراموش کر چکا تھا۔ وہ اڑتا ہوا جیپ کے پہلو میں گرا اور عین اسی لمحے فضا گولیوں کی تڑتڑاہٹ سے گونج اٹھی۔ جیپ کے پہلو میں گرتے ہی جہادات نے تیزی سے پلٹ کر سونو کی طرف دیکھا تھا۔ سونو اس وقت بالکل کچے سڑک نما راستے کے کنارے پر کھڑا تھا۔ موسیٰ خان کی تمام چلائی ہوئی گولیاں اس کی چھاتی میں لگی تھیں۔ جہادات اس کی صرف ایک جھلک ہی دیکھ سکا تھا۔ پشت کے بل گرتا ہوا وہ ایک لمحے میں اس کی نگاہوں سے اوجھل ہو گیا تھا۔ کنارے کی اس طرف شاید ڈھلان تھی اور سونو لڑکتا ہوا نیچے چلا گیا تھا۔ زندگی میں اسے غیر مسلح ہونے کا اس قدر افسوس پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ فوج میں دست بدست لڑائی کی بہترین تربیت دی جاتی ہے، لیکن جہاں مقابلے میں آدھے درجن سے زیادہ مسلح افراد موجود ہوں، وہاں کوئی بھی نہتہ شخص لڑنے کی حماقت بھول کر بھی نہیں کرتا، وہ بھی اس وقت جب اسے اپنی جان بچانے کے متعلق سوچنا تھا۔ سونو کا بدلہ تو بعد میں موقع ملنے پر کسی وقت بھی لیا جا سکتا تھا۔ وہ پتھریلی زمین پر کونیوں کے بل آگے بڑھتا جیپ کے عقب میں پہنچا اور گھٹنوں کے بل اٹھ کر اس نے جیپ کے اندر جھانکا، مگر وہاں ہتھیار کے نام پر کچھ بھی نہیں تھا۔ اب وہ بھاگ کر ہی اپنی جان بچانے کا خطرہ مول لے سکتا تھا۔ یہ ایک ایسا رسک تھا جس کے متعلق سوچا تو جا سکتا تھا، مگر اس پر عمل کرنا بڑا دل گردے کا کام تھا۔ عین اسی لمحے اس کی سماعتوں سے موسیٰ خان کی مکروہ آواز ٹکرائی۔ مسٹر سولجر، سامنے آ جاؤ، تیرا اور میرا حساب برابر ہو گیا۔ تو نے میرے دوست سکندر کو قتل کیا تھا اور میں نے تیرے دوست کو عدم آباد بھیج دیا۔ آگے تم جانو اور خان جی۔ عجیب انسان تھا وہ، گرگٹ کی طرح پل پل رنگ بدلنے کا ماہر۔ آدھے گھنٹے کے اندر اس نے جہادات کے ہوش اڑا کے رکھ دیے تھے۔ موسیٰ خان، تم نے میرے دوست کو دھوکے سے مارا ہے۔ میں نے تم پر بھروسہ کر کے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ بہر صورت میں تم سے بدلہ ضرور لوں گا، یہی کہنا چاہتے ہو نا تم؟ اس کا انداز استہزائیہ تھا، مگر چہرے کے نقوش نارمل تھے۔ ایک لمحے کے لیے جہادات کا جی چاہا کہ وہ انجام کی پرواہ کیے بغیر اس پہ چھلانگ لگا دے، مگر اس کے دیگر 6 ساتھی جہادات کو کھا جانے والی نظروں سے گھور رہے تھے، اس لیے وہ کڑوا گھونٹ پی کے رہ گیا۔ موقع ملے تو ضرور لینا بدلہ، دشمن جیدار ہو تو جب ہی آتا ہے دشمنی کا مزہ۔ میرا تم سے وعدہ ہے موسیٰ خان، میں تمہیں جب بھی ماروں گا للکار کے ماروں گا۔ تمہاری طرح دھوکے سے میں نے آج تک کسی پہ وار نہیں کیا۔ سولجر، ایک بہت پرانی کہاوت ہے کہ محبت اور جنگ میں سب جائز ہوتا ہے۔ میں نے عقل کا استعمال کرتے ہوئے تمہیں نہتہ کیا ہے۔ تم بہت جلد اپنی اس عقل پر ماتم کرو گے۔ آج سے تم اپنی زندگی کے دن گننا شروع کر دو۔ مجھے غصہ نہیں آتا اور نہ ہی میں دشمن کو طنز کا نشانہ بناتا ہوں۔ میں دل سے نہیں، دماغ سے سوچتا ہوں، کیونکہ یہ آنکھوں کے زیادہ قریب ہوتا ہے، اندھی جیداری سے کھاتا ہے، سود و زیاں دیکھے بغیر انسان کو آگ میں کودنے پہ مجبور کر دیتا ہے، جبکہ اس کے برعکس عقل جب بے بھاؤ کی پڑتی ہے تو عقل رخصت ہو جاتی ہے۔ ایسے میں کوئی دل والے حالات کے سامنے سینہ سپر ہو سکتا ہے۔ جہادات نے اسے ٹوکا، اور موسیٰ خان، گولی مارو اس کو۔ پشتو لہجے میں اردو بولنے والے قبائلی نے مداخلت کی، بہت باتیں بناتا ہی ہے۔ نہ گل شیر خانہ، نہ، یہ ہمارا کام نہیں، اسے خان جی دیکھے گا۔ موسیٰ خان نے پشتو میں کہا، اوہ، خان جی اس بدبخت کو چھوڑ دے گا؟ یہ ہمارا ایک آدمی مار چکا ہے اور 2 شدید زخمی ہیں، ہمارا دل اس کو گولی مارنے کو کرتا ہے۔ قطعی نہیں، میں تمہیں اس کی اجازت ہرگز نہیں دوں گا۔ یہ خان جی کا مجرم ہے، خان جی اس کی زندگی کا فیصلہ کر سکتا ہے۔ تو پھر خان جی کو بولے گا کہ اس کو ہمارا حوالے کر دو۔
گلشیر خان نے جواب دیا تو موسیٰ خان نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس کے بعد انہوں نے گن پوائنٹ پر جہادات کے ہاتھ اس کی پشت پر باندھ کر اسے جیپ میں بٹھا دیا۔ جیپ کو موسیٰ خان نے ڈرائیو کرنا شروع کیا۔ جہادات اپنی سیٹ پر دو مسلح قبائلیوں کے درمیان پھنسا بیٹھا تھا، جبکہ باقی 4 لوگ دوسری جیپ میں سوار تھے جو ان کے پیچھے آ رہی تھی۔ تقریباً 3 گھنٹے جیپیں مغرب کی جانب محو سفر رہی۔ تمام راستہ کچا اور پہاڑی تھا، جہاں سڑک کے دونوں جانب ویران وغیرہ آباد چٹانوں کے علاوہ کچھ نظر نہیں آتا تھا۔ سبزے کے نام پر صرف پہاڑی جھاڑیاں اور پودے تھے۔ دوران سفر وہ آپس میں پشتو زبان میں باتیں کرتے رہے۔ کوئی نہ کوئی جملہ جہادات کی سمجھ میں آ جاتا تھا، ورنہ تو وہ گونگوں کی طرح ان کی شکلیں ہی دیکھ رہا تھا۔ جیپیں اب بائیں ہاتھ ایک پختہ سڑک پر چڑھ کر جنوب کی طرف روانہ ہو گئی تھیں۔ سڑک پر ارد گرد اب سبزے اور آبادی کے آثار بھی نظر آ رہے تھے۔ راستے میں جتنے بھی لوگ انہیں مل رہے تھے، حیرت انگیز طور پر سبھی مسلح تھے۔ آدھے گھنٹے بعد جیپیں قبائلی گاؤں میں داخل ہو گئیں۔ مختلف گلیوں سے گزرتی ہوئی آخر کار دونوں جیپیں ایک قلعہ نما عمارت کے صدر دروازے پر پہنچ کر رک گئیں۔ موسیٰ خان نے 2 بار مخصوص انداز میں ہارن دیا تو دروازہ ہلکی سی گڑگڑاہٹ کے ساتھ کھلتا چلا گیا۔ دروازے سے 2 خوفناک شکلوں والے قبائلی دربان ہاتھوں میں آتشی ہتھیار لیے نمودار ہوئے اور موسیٰ خان کے ساتھ باتوں میں مصروف ہو گئے۔ پشتو زبان میں باتیں کرتے ہوئے وہ بار بار جہادات کا نام بھی لے رہے تھے۔ ان کی گفتگو سے جہادات محض اتنا ہی اندازہ لگا سکا تھا کہ سردار فراست علی خان یعنی خان جی تھوڑی دیر پہلے کہیں چلے گئے ہیں۔ موسیٰ خان چند لمحے دربانوں سے کچھ پوچھتا رہا، پھر مطمئن انداز میں جیپ کو عمارت کے اندر لے گیا۔ دوسری جیپ بھی اس کے پیچھے پیچھے اندر آ گئی۔ عمارت کے اندر ایک چھوٹا سا شہر آباد تھا۔ بادل نظر میں جہادات کو یوں لگا جیسے وہ کسی جیل کے اندر آ گیا ہو۔ وہاں چاروں طرف بیرک نما چھوٹے بڑے کمروں کی قطاریں نظر آ رہی تھیں اور ہر بیرک کی اپنی 4 دیواری تھی۔ پختہ روشیں پتھروں کو کاٹ کر بنائی گئی تھی۔ عمارت کی تعمیر میں بھی زیادہ تر پتھر استعمال کیا گیا تھا۔ دونوں جیپس مختلف عمارتوں کے سامنے سے گزرتی ہوئی ایک وسیع گیراج کے اندر جا کر رک گئی۔ موسیٰ خان نے جیپ سے اتر کر گل شیر خان کو پشتو زبان میں کچھ کہا اور پھر گیراج سے باہر نکل گیا۔ چلو۔ گل شیر خان نے جہادات کو حکم دیا۔ تمہارا نصیب اچھا ہے، ابھی خان جی موجود نہیں ہے۔ جہادات نے ان کے منہ لگنے کے بجائے ان کا کہنا ماننا بہتر سمجھا اور خاموشی سے ان کے ساتھ چل پڑا۔ 10 منٹ بعد وہ ایک 4 دیواری کے اندر داخل ہوئے اور جہادات متحیر رہ گیا۔ 4 دیواری کے اندر بے شمار چھوٹے چھوٹے سیل بنے ہوئے تھے اور ہر سیل کے اندر کوئی نہ کوئی بدقسمت قیدی موجود تھا۔ سیلوں کے سامنے برآمدے میں کوئی 10 کے قریب خوخار شکلوں والے مسلح پہرے دار باقاعدگی سے ٹہل رہے تھے۔ تمام پہرے دار سیاہ رنگ کے شلوار قمیض میں ملبوس تھے، شاید یہ ان کا یونیفارم تھا۔ گلشیر خان نے ایک پہرے دار سے کہہ کر ایک خالی سیل کھلوایا اور جہادات کو اندر دھکیلتے ہوئے کہا، ابھی ادھر پہنچ کرو، کھانا شانا بھی ملے گا، پر ایک بات یاد رکھنا، یہاں سے فرار ہونے کا کوشش مت کرنا، ورنہ پہرے دار لوگ تم کو گولی سے اڑا دے گا۔ اتنا کہہ کر اس نے جہادات کو ایک لمحے کے لیے عجیب انداز میں گھورا، پھر کچھ سوچ کر دوبارہ بولا، ابھی کچھ بولنا ہے تو بولو۔ میرے دوست کی لاش کو اس کے ورثہ تک پہنچا دو، وہ بے گور و کفن رہے گا تو مجھے، تم فکر مت کرو، سکندر خان کے پہلو میں گاڑے گا اسے۔ اس کے بعد گلشیر خان نے وہاں موجود پہرے داروں کو چند ہدایات دی اور اپنے ساتھیوں کو لے کر وہاں سے روانہ ہو گیا۔ خان جی کی اس نجی جیل میں 30 کے قریب قیدی تھے اور وہ سب کے سب الگ الگ سیل میں بند تھے۔ 10 بائی 12 فٹ کے یہ سیل ایک ہی نمونے کے تھے۔ ہر سیل میں قیدی کے لیے تکیا اور کمبل موجود تھا۔ روشنی کا بھی مناسب انتظام تھا۔ ہر سیل کی چھت سے ایک ایک بلب لٹک رہا تھا جو ساری رات جلتا رہتا تھا۔ حوائج ضروریہ کے لیے قیدیوں کو مسلح پہرے میں جانا پڑتا تھا، تاہم دونوں وقت کا کھانا انہیں سیلوں میں ہی پہنچا دیا جاتا تھا۔ وہاں سے فرار ہونا تقریباً ناممکن تھا۔ ہر سیل کے عقبی جانب ایک گول روزن رکھا گیا تھا جس میں آہنی سلاخیں لگائی گئی تھیں، تاہم ہر روزن کا حجم اتنا کم تھا کہ آہنی سلاخیں نہ بھی ہوتی تو بھی وہاں سے کوئی قیدی فرار نہیں ہو سکتا تھا۔ جہادات کو جس دن وہاں ڈالا گیا تھا وہ اس دن سے فرار ہونے کے منصوبے بنا رہا تھا، مگر کوئی مناسب منصوبہ نہیں سوچ رہا تھا۔ موسیٰ خان نے بھی پلٹ کر خبر نہیں لی تھی اور نہ ہی ابھی تک خان جی کے دیدار ہوئے تھے۔ نہ جانے وہ کہاں تھا، حالانکہ اسے قید ہوئے وہاں پورا ہفتہ گزر چکا تھا۔ گاہے بگاہے سیل کے سامنے ٹھہرنے والے پہرے داروں سے وہ خان جی اور موسیٰ خان کے متعلق استفسار کرتا رہتا تھا، لیکن وہ اسے جواب دینے کے بجائے جھڑک دیا کرتے تھے۔ حالانکہ دوسرے قیدیوں سے گپ شپ لگاتے انہیں جہادات نے کئی بار دیکھا تھا۔ شاید موسیٰ خان یا پھر گلشیر خان پہرے داروں کو اس کے ساتھ بات چیت کرنے سے منع کر کے گئے تھے۔ یہ 10ویں رات کا ذکر ہے۔ جہادات رات کا کھانا کھانے کے بعد اپنے سیل میں ٹہل رہا تھا کہ اچانک اسے اپنے پیٹ میں ہلکا سا درد اٹھتا محسوس ہوا۔ پہلے تو اس نے درد کو نظر انداز کر دیا، مگر جب درد کے ساتھ ساتھ اس کے پیٹ میں مروڑ بھی اٹھنے لگے تو مجبوراً اس نے سیل کے سامنے ٹہلنے والے پہرے دار کو آواز دی،
یہ سنو، میرے پیٹ میں مروڑ اٹھ رہے ہیں، مجھے باتھ روم جانا ہے۔ اس نے استدا کی۔ صبح چلے جانا، موسیٰ خان کا یہ حکم ہے، میں اس کے حکم عدولی کی جرات نہیں کر سکتا۔ دیکھو، میں بہت تکلیف میں ہوں، چند منٹوں کا کام ہے، موسیٰ خان کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ میں نے کہا نا کہ میں خطرہ مول نہیں لے سکتا، تم ادھر سل کے کونے میں بیٹھ جاؤ، صبح صفائی کرا دیں گے۔ وہ تیرے موسیٰ خان کی ایسی کی تیسی، دروازہ کھول دے حرامزادے، ورنہ بہت برا ہوگا۔ میں تجھے، تیری اتنی ضرورت، قیدی ہو کر گالیاں بکتا ہے، کتے کا بچہ۔ پہرے دار تیش میں آ کر آگے بڑھا اور رائفل کی بیرل سلاخوں میں سے گزار کر جہادات کے چہرے پہ ضرب لگانے کی کوشش کی۔ جہادات اس وقت بالکل سلاخوں کے ساتھ لگ کر کھڑا تھا۔ چشم زدن میں اس نے رائفل کی ضرب سے اپنے چہرے کو بچایا اور پھر اس سے پہلے کہ پہرے دار رائفل کو پیچھے کی طرف کھینچتا، اس نے رائفل کی بیرل پکڑ کر ایک جھٹکے کے ساتھ اندر کی طرف کھینچا اور نتیجے میں پہرے دار کا چہرہ زور سے آنے سلاخوں کے ساتھ جا ٹکرایا۔ اس کے منہ سے ایک چیخ نکلی اور وہ چہرے پر دونوں ہاتھ رکھ کر وہیں سیل کے سامنے جھکتا چلا گیا۔ یہ جہادات کے لیے فرار ہونے کا سنہری موقع تھا۔ پہرے دار کی چیخ کا ابھی تک کوئی رد عمل ظاہر نہیں ہوا تھا۔ غالباً دوسرے پہرے دار اس وقت رات کا کھانا کھانے میں مصروف تھے۔ جہادات کے پورے جسم میں سنسنی کی تیز لہر دوڑ گئی۔ وقت کم تھا، کسی بھی وقت وہاں دوسرے پہرے دار پہنچ سکتے تھے۔ مضروب پہرے دار ابھی تک سیل کے سامنے بیٹھا درد کی شدت سے ہولے ہولے کرا رہا تھا۔ اس نے تیزی سے حرکت کرتے ہوئے سیل کے تالے کا جائزہ لیا۔ وہ گولی سے بآسانی ٹوٹ سکتا تھا، مگر جہادات گولی چلانے کا رسک نہیں لے سکتا تھا۔ فائر کی آواز سن کر دوسرے پہرے دار ہوشیار ہو جاتے، چنانچہ بغیر وقت ضائع کے اس نے سامنے بیٹھے ہوئے پہرے دار کے سر پر رائفل کی ایک زوردار ضرب لگا کر اسے ہوش و حواس سے بیگانہ کر دیا اور پھر اس کی جیب سے چابیوں کا گچھا نکال لیا۔ دوسرے لمحے وہ رائفل پھینک کر تالے میں چابی لگا رہا تھا۔ انجانے خوف اور عجلت کی وجہ سے تالا اس کے ہاتھوں میں لرز رہا تھا اور دل اس کے سینے میں پارے کی طرح اچھل رہا تھا۔ اس کی مسلسل کوشش سے پانچویں چابی تالے میں لگ گئی اور ایک کھٹکے سے تالا کھل گیا۔ رائفل اٹھا کر وہ تیزی سے سیل سے باہر نکلا اور عمارت کے صدر دروازے کی طرف بھاگ کھڑا ہوا۔ حیرت انگیز طور پر اب اس کے پیٹ میں اٹھنے والے مروڑ بھی دم توڑ چکے تھے۔ بنا کسی خطرے کے وہ صدر دروازے پر پہنچ گیا۔ خوش قسمتی سے وہاں بھی کوئی نہیں تھا، تاہم اس جنگلا نما دروازے کو اندر سے ایک بھاری تالا لگا تھا۔ دروازے سے دائیں ہاتھ تقریباً 20 گز کے فاصلے پر ایک کمرے میں روشنی ہو رہی تھی۔ کمرے کی کھڑکیوں سے پھوٹنے والی یہ روشنی بمشکل دروازے تک پہنچ رہی تھی۔ جہادات نے رائفل کو کندھے سے لٹکایا اور دروازے کی سلاخیں تھام لی۔ مان اسے کمرے سے شور کے ساتھ ساتھ ایک تیز نسوانی چیخ کی آواز سنائی دی۔ وہ ایک لمحے کے لیے رک گیا۔ اس کی نگاہیں کمرے کی طرف لگی ہوئی تھیں۔ اندر سے مردانہ گالیوں کی تیز تیز آوازیں آ رہی تھیں۔ کمرے سے ایک لڑکی نکلی اور چلاتی ہوئی اس طرف آنے لگی جدھر جہادات رائفل تھامے دروازے سے نکلنے کے لیے تیار کھڑا تھا۔ ایک لمحے کے لیے اس کا جی چاہا کہ لڑکی کو اس کے حال پر چھوڑ کر دیوار پھلانگ کر وہاں سے نکل جائے، مگر پھر اچانک ہی اس کے اندر کا ہمدرد انسان اس کے راستے کی دیوار بن گیا۔ لڑکی کی مدد کے لیے پکارتی آواز سن کر اسے ایسا لگا جیسے زینب اسے پکار رہی ہے۔ ایک پل میں اس نے رائفل کندھے سے اتار کر ہاتھ میں پکڑ لی۔ لڑکی کے پیچھے پیچھے 2 مرد بھی بھاگتے ہوئے باہر آئے۔ لڑکی اس کے قریب پہنچ کر ایک دم ٹھٹک کے رک گئی۔ پھر اس کے منہ سے خوفزدہ سی آواز نکلی، تو تمہیں اللہ کا واسطہ مجھے جانے دو۔ وہ شاید جہادات کو بھی ان لوگوں کا ساتھی سمجھ رہی تھی، اس لیے سہمی کھڑی تھی۔ لڑکی کا پیچھا کرنے والے دونوں اشخاص بھی وہاں پہنچ گئے۔ جہادات پر نظر پڑتے ان میں سے ایک بولا، کون ہو تم اور یہاں دروازے پہ کیا کر رہے ہو؟ رات کا وقت ہونے کی وجہ سے وہ اسے پہچان نہیں سکے تھے۔ اگر تم لوگوں نے اب اس لڑکی کو ہاتھ لگایا نا تو میں دونوں کو گولی مار دوں گا۔ جہادات نے رائفل سیدھی کرتے ہوئے کہا، خیریت چاہتے ہو تو دروازہ کھول کر اسے جانے دو۔ دونوں پہرے دار خالی ہاتھ تھے اور جہادات کے تیور بتا رہے تھے کہ انہوں نے اگر ذرا سی بھی آناکانی کی تو وہ بے درے گولی چلا دے گا۔ تو تم شاید نئے قیدی؟ سوال نہیں، تالا کھولو، لڑکی کو جانے دو۔ ایک پہرے دار نے جیب سے فوراً چابی نکالی اور تالا کھول دیا۔ جہادات نے لڑکی کا ہاتھ پکڑا اور دروازہ کھول کر باہر کی طرف لپکا۔ عین اسی لمحے دور سیلوں کی طرف سے ایک شور بلند ہوا اور پھر سیٹیاں بجنے کی آوازیں آنے لگیں۔ جہادات لڑکی کا ہاتھ پکڑے اندھا دھند بھاگ رہا تھا۔ یہاں سے نکلنے کا کوئی محفوظ راستہ جانتی ہو تم؟ میں کچھ نہیں جانتی، وہ میری آنکھوں پہ پٹی باندھ کے لائے تھے، بھاگتے ہوئے لڑکی نے جواب دیا۔ وہ دونوں بھاگتے بھاگتے جیل خانے کی عمارت سے دور نکل آئے تھے، لیکن باہر جانے کے راستے سے لائل تھے۔ خانجی کی وہ قلعہ نما عمارت 200 کنال کے رقبے پر پھیلی ہوئی تھی۔ اس کی بیرونی دیواریں بالکل کسی قلعے کی دیواروں کی طرح بلند و بالا تھیں۔ اس کا حفاظتی نظام کسی جیل کے نظام سے بھی سخت تھا۔ وہاں سے باہر نکلنا ناممکنات میں سے تھا، مگر جہادات ایک امید کے سارے لڑکی کو ساتھ لیے بھاگتا پھر رہا تھا۔ اچانک ان دونوں پر تیز روشنی پڑی اور جہادات لڑکی کو کھینچتا ہوا ایک عمارت کے سائے میں لے گیا۔
یہ تیز روشنی سرچ لائٹ کی تھی جو ایک ٹاور سے پوری عمارت پر پھینکی جا رہی تھی۔ ہم یہاں سے نہیں نکل سکیں گے، وہ مجھے دوبارہ پکڑ لیں گے۔ چپ ہو جا، جب تک میں زندہ ہوں تجھ پر آش نہیں آنے دوں گا۔ اتنا کہہ کر اس نے دوبارہ لڑکی کا ہاتھ پکڑا اور عمارت کی آڑ میں آگے بڑھنے لگا۔ یوں چھپتے چھپاتے وہ عمارت کی عقبی دیوار تک پہنچ گئے، مگر انہیں دیوار میں کہیں بھی کوئی دروازہ نظر نہیں آیا۔ دیوار کے ساتھ ساتھ قد آدم جھاڑیاں اور پودے دور تک جا رہے تھے۔ ٹاور کی لائٹ بدستور چاروں طرف گھوم رہی تھی۔ اب کیا ہوگا؟ ہم یہاں سے کیسے نکلیں گے؟ ادھر تو کوئی دروازہ بھی نہیں ہے۔ شاید یہ عمارت کی عقبی دیوار ہے، آؤ آگے بڑھتے ہیں، شاید کوئی۔ اچانک دائیں ہاتھ جھاڑیوں پر کسی نے ٹارچ کی روشنی پھینکی اور جائیداد کی بات ادھوری رہ گئی۔ وہ لڑکی کو کھینچتا ہوا ایک لمحے میں جھاڑیوں کے اندر غائب ہو گیا۔ خاموش رہنا، وہ غالباً ادھر ہی آ رہے ہیں۔ اگر انہوں نے ہمیں دیکھ لیا تو؟ چپ رہو، ان جھاڑیوں کے پیچھے سے وہ ہمیں نہیں دیکھ سکتے۔ اچھا جی، اب میں کچھ نہیں بولوں گی۔ لڑکی نے کچھ اس انداز میں جواب دیا کہ جہانداد اس کٹھن صورتحال میں بھی مسکرانے پر مجبور ہو گیا۔ یہ میں تمہاری بہتری کے لیے کر رہا ہوں، ورنہ میں تو یہاں سے بآسانی نکل سکتا ہوں۔ اس نے لڑکی کو سرگوشی میں سمجھاتے ہوئے کہا۔ تلاش کرنے والے لمحہ بہ لمحہ ان کے نزدیک پہنچتے جا رہے تھے اور اب ان کی آوازیں بالکل واضح طور پر جہانداد کو سنائی دے رہی تھی۔ تم دونوں بالکل گدھے ہو۔ موسیٰ خان کو اگر لڑکی کے بارے میں معلوم ہوگا نا تو وہ تم دونوں کو زندہ نہیں چھوڑے گا۔ تم اچھی طرح جانتے ہو کہ وہ ایسے کاموں کا کتنا سخت مخالف ہے۔ ہم لڑکی کو مار کر کسی کونے خدرے میں دفنا دیں گے نا، موسیٰ خان کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ یہاں کتنے لوگ انہیں ڈھونڈ رہے ہیں، اگر وہ کسی اور کے ہاتھ لگ گئے تو پھر کیا ہوگا؟ واقعے کا پتہ چلتے موسیٰ خان تمہیں صفائی پیش کرنے کا موقع تک نہیں دے گا۔ ضروری تو نہیں ہے نا کہ وہ کسی دوسرے کے ہاتھ لگے، تم تو یوں ہی خواہ میں پریشان کر رہے ہو۔ یوں ہی باتیں کرتے ہوئے وہ بالکل ان کے سامنے پہنچ کر رک گئے۔ ان کی آوازوں سے اندازہ ہوتا تھا کہ ان کی تعداد 3 سے زیادہ نہیں ہے۔ جائیداد نے سیکنڈوں میں ایک فیصلہ کر لیا اور پھر اس پر عمل درآمد کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ محض ایک اندازہ لگا کر ایک بار پھر وہ موسیٰ خان پہ اعتبار کرنے جا رہا تھا۔ اس نے لڑکی کے کان سے منہ لگا کر اسے خاموش رہنے کی ہدایت کی اور پھر دبے پاؤں آگے بڑھ کر جھاڑیوں سے باہر جھانکنے لگا۔ اس کے اندازے کے مطابق وہ واقعی 3 آدمی تھے اور جھاڑیوں سے چند قدم دور کھڑے تھے۔ ان میں سے ایک ابھی تک باقی 2 کو لعنت ملامت کر رہا تھا۔ تینوں کی جھاڑیوں کی طرف پشت تھی۔ جہانداد کسی بلی کی طرح بغیر کوئی آہٹ پیدا کیے جھاڑیوں سے نکلا اور دبے پاؤں آگے بڑھ کر رائفل ایک کی پشت پر رکھ کر سرد لہجے میں بولا، خبردار، ہتھیار پھینک دو ورنہ میں اس کی پشت میں سوراخ کر دوں گا۔ بقیہ 2 بوکھلا کر پیچھے پلٹے مگر اپنے ساتھی کی پشت پر ٹکی جائیداد کی رائفل دیکھ کر وہ کشمکش کا شکار ہو گئے۔ رائفلیں پھینک دو، میری انگلی ذرا سی جنبش کی منتظر ہے۔ تم یہاں سے بچ کر، میں زندگی کو ہتھیلی پر لیے پھرتا ہوں۔ ہتھیار پھینک کر دور چلے جاؤ ورنہ میں گولی چلا دوں گا۔ ہاں ہاں پھینک دو، جیسا ہی کہتا ہے ویسا ہی کرو۔ جس کی پشت سے رائفل لگی تھی وہ گڑ گڑایا۔ اس کے بعد چند لمحوں میں جہانداد نے ان تینوں کو نہتہ کر کے ان کی رائفل خالی کر کے جھاڑیوں میں پھینک دی اور پھر لڑکی کو جھاڑیوں سے باہر بلا لیا۔ چلو۔ لڑکی کے جھاڑیوں سے باہر آنے کے بعد جہانداد نے ان تینوں کو نشانے پر رکھتے ہوئے حکم دیا، کہاں؟ موسیٰ خان کے پاس۔ لیکن ایک بات یاد رکھنا، اگر کسی نے چالاکی دکھانے کی کوشش کی تو کتے کی موت مارا جائے گا۔ ان کے پاس جائیداد کی بات ماننے کے سوا کوئی اور چارہ نہ تھا، اس لیے بلا چوں چرا وہ چل پڑے۔